حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے بات کر رہے ہیں، اللہ کی نعمتیں یاد دلاتے ہیں، اور اس کے بعد خدا کہتا ہے وَاِسْتَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اور تمہارے رب نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر تم نے اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کیا تو لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ نعمتوں کا شکریہ کیسے ادا کیا جاتا ہے؟ قبلہ نماز شکرانہ پڑھ لیجیے، بروایت امام جعفر صادق علیہ السلام، دو رکعت نماز، رکعت اول میں الحمد گراہ، ایک مرتبہ سورہ اخلاص سورہ توحید، رکعت دوم میں الحمد گراہ، ایک مرتبہ سورہ کافرون، اور پہلی رکعت کہ رکوع و سجود کے اندر اس کے ذکر کے بعد مخصوص جملہ الحمدللہ شکرن شکرن و حمد، ایک مرتبہ الحمدللہ شکرن شکرن و حمد، رکعت دوم میں رکوع و سجود میں اس کا ذکر پڑھنے کے بعد الحمدللہ الذی استجاب دعائی وَآتَانِي مَسْأَلَتِي، ایک مرتبہ الحمدللہ الذی استجاب دعائی وَآتَانِي مَسْأَلَتِي، ایک طریقہ اور بھی ہے مگر اس کو چھوڑ رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ دونوں طریقے آپ کے اذہان میں کہیں مخلوط نہ ہو جائے۔ نماز شکرانہ پروردگار کب پڑھی جائے؟ جب یاد آ جائے۔ مثال دیتا ہوں، آپ کی ماشاءاللہ آنکھوں میں درد نہیں ہے؟ نہیں ہے۔ جس دن درد ہوگا اس دن ہی آنکھیں یاد آئیں گی۔ آپ کے دانتوں میں درد نہیں ہے؟ ماشاءاللہ نہیں ہے۔ جس دن دانت میں درد اٹھے گا یہ نعمت یاد آئے گی۔ تو جب خدا کی نعمت یاد آئے، جب کوئی مشکل کا ہٹ جانا یاد آئے، تو یا نماز شکرانہ پڑھیے یا کم از کم سجدہ شکر کیجیے۔ اور سجدہ شکر میں کیا پڑھا جائے؟ جو چاہے پڑھے، شکرن للہ شکرن للہ شکرن للہ شکرن للہ 100 ٹائم پڑھ لیجیے، یا اور اس کے سوا یا اللہ ہو یا ربا ہو یا سیدہ ہو 3 دفعہ، یا اس کے سوا انی ظلمت نفسی فاغفر لی 3 دفعہ پڑھ لیجیے، افن اللہ افن اللہ افن اللہ 3 دفعہ۔ سجدہ شکر کتنا طولانی ہو جتنا کہ آپ کے ذہن میں خدا کی نعمت طویل ہے،